بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. علامة نبحاني رحمة الله عليه الغني كثرت کی تعریف میں ایک بزرگ کا قول نقل کرتے فرماتے ہیں کہ کم از کم روزانہ 350 بار درود دن میں اور ہر شب میں 350 بار درود پاک پڑھا جائے، افضل الصلاة. مزید فرماتے ہیں، حضرت امام شیرانی رحمت اللہ الغنی نے اپنی کتاب انوار القدسیہ میں فرمایا ہے، ہم سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عہد لیا کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر رات بکثرت درود پاک پڑھا کریں گے اور اپنے بھائیوں کے آگے اس کا اجر و ثواب بیان کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اظہار محبت کے لیے انہیں پوری ترغیب دیں گے، اور یہ کہ ہم ہر دن اور ہر رات اور صبح اور شام 1000 سے لے کر 10000 تک درود و سلام کا ورد کیا کریں گے. صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم.